वक्त खड़ा हूँ करतबा शहर में, इसे तारक बिन ज़ियाद ने पहली बार फतह किया और फिर 8वीं सदी में, टू बी एग्जैक्ट 756 ईस्वी में अमीर अब्दुर्रहमान ने इसे आबाद किया था और इसमें सबसे बड़ी मस्जिद बनाई थी। मेरे पसे मंज़र में जो मस्जिद नज़र आ रही है, जो इमारत नज़र आ रही है, ये मस्जिद करतबा ही का एक हिस्सा था। अब इसका एक हिस्सा कैथेड्रल में यानी चर्च में तब्दील कर दिया गया है और दूसरा मस्जिद की शक्ल में महफूज है। करतबा के बारे में जब अलामा इकबाल ने 1931 में यहाँ का दौरा किया और उन्हें तो ये सआदत भी नसीब हुई कि उन्होंने यहाँ नमाज पढ़ी, लेकिन उन्होंने बिल्कुल सही कहा था, अव्वल व आखिर फना बातिन व ज़ाहिर फना, नक्शे कोहन हो के नो मंजिल आखिर फना। मेरे पीछे जो दरवाज़ा नज़र आ रहा है, ये है तो मस्जिद करतबा का दाखिली दरवाज़ा, लेकिन इसे 6-7 साल पहले तामीर किया गया है, लेकिन बिल्कुल उस अंदाज़ में, उसी तर्ज तामीर में जो कि पुराना तर्ज तामीर था। लेकिन अब इसके ऊपर मस्जिद करतबा की एंट्रेंस नहीं बल्कि कैथेड्रल की एंट्रेंस जो है उसका नाम लिखा गया है। अब्दुर्रहमान अव्वल ने इस मस्जिद की बुनियाद रखी तो उसके जहन में था कि मैंने दमिश्क की उम्मी मस्जिद जैसा इसका जाहो जलाल और इसकी अजमत कायम करनी है। इसीलिए शायद उसने पहले इसके 9 दरवाज़े रखे, फिर 21 दरवाज़े बनाए, और मेरे पीछे उसी ज़माने का एक दरवाज़ा नज़र आ रहा है। और इस दरवाज़े की ख़ास खूबी यह है कि कुरानी आयात को इस कदर आरायशी अंदाज में लिखा गया है कि ऐसे लगता है कि ये आरायश है, फूल बनाए गए हैं, खूबसूरती के लिए ये सब कुछ तहरीर किया गया है और इसे किसी ने नहीं छेड़ा। ये तो बाद में पता चला कि दरअसल ये कुरानी आयात हैं जिन्हें आरायशी अंदाज में लिखा गया है और ये उसी तरह अब भी मौजूद है। हर साल 14 लाख सयाह मस्जिद को देखने आते हैं। मस्जिद करतबा को चूंकि अब तारीखी यादगार का दर्जा दिया गया है, इसलिए यहाँ जूते उतारने की इजाजत नहीं है। 1400 साल गुजरने के बावजूद अभी तक मस्जिद करतबा का फन तामीर दुनिया भर में सराहा जाता है। 1400 सतूनों के ऊपर तामीर की गई मस्जिद का हर सतून, हर मेहराब काबले दीद है। अमीर अब्दुर्रहमान अद-दाखल और अमीर हुशाम अव्वल के अहद में जो सतून मस्जिद करतबा में इस्तेमाल किए गए हैं, वो करताजना और अरबोना और अशबेलिया से लाए गए। बाद हज़ार अब्दुर्रहमान नासर ने उंदलसी संग मरमर से मुख्तलिफ रंगों के सतून तरशवाए। संगे मरमर के ये सतून सफ़ेद, नीलगुं, सुर्ख, स्याह, सब्ज, गुलाबी और रंग बरंग की धारियों वाले थे। संगे समाक, संगे रुखाम और जबरे जद से बनाए गए इन सतूनों पर सोने की मीनाकारी और जवाहरात की पेचीकारी की गई थी। इन सतूनों पर नाली मोराबें इस तरह से बनाई गई हैं कि ये सतून खजूर के तने और उस पर बने हुए छोटे बड़े मेहराब खजूर की शाखें मालूम होती हैं। अलामा इकबाल ने बिल्कुल मौजूं कहा था
تیری بنا پائیدار تیرے ستون بے شمار شام کے صحرا میں ہو جیسے ہجوم نخیل اقبال نے اپنے فرزند جاوید اقبال کے نام ایک خط میں کہا میں خدا کا شکر گزار ہوں کہ میں اس مسجد کو دیکھنے کے لیے زندہ رہا مسجد تمام دنیا کی مساجد سے بہتر ہے خدا کرے تم جوان ہو کر اس عمارت کے انوار سے اپنی آنکھیں روشن کرو اقبال نے ایڈیٹر انقلاب کے نام اپنے خط میں کہا مرنے سے پہلے کرتبہ ضرور دیکھو دلچسپ بات یہ ہے کہ مسجد کرتبہ اور اس کے اندر موجود کیتھیڈرل اسپینش حکومت کے ماتحت نہیں بلکہ ویٹیکن چرچ روم کے ماتحت ہے اسلامک ہسٹری ہے کوردوبا ماسک ہے مدینہ تو زہرا ہے کافی سارے ہمارے پاکستان سے اور پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں جو مسلمان ہیں جو نہیں ہیں وہ بھی اس کو وزٹ کرنے کے لیے اور اسلامک ہسٹری کو دیکھ کے وہ محظوظ بھی ہوتے ہیں لیکن ہمیں دیکھ کے دکھ بھی ہوتا ہے یہی دل کرتا ہے کہ یہ دوبارہ اسی حالت میں آ جائے جو آج سے تقریباً 600-700 سال 800 سال پہلے تھی کرتبہ سے مسلمانوں کی حکومت کیا ختم ہوئی یہاں موسیقی کا حسین ترین دور بھی ختم ہو گیا اب اگر رہ گئی تو یہ بانسری کی ایک نئی قسم جو یہاں کرتبہ مسجد کے باہر بیٹھ کر ایک شخص بجا رہا ہے اور آتے جاتے لوگ اس کی بانسری کی آواز سن کر رک جاتے ہیں اور کوئی کوئی اسے خرید بھی لیتا ہے لیکن یاد کیجئے اسپین کے وہ دن کرتبہ کے وہ دن جب یہاں رباب کے بانسری کے اور موسیقی کے اعلیٰ ترین فنکار رہا کرتے تھے اور یہاں کے عموی حکمران انہیں نوازا کرتے تھے اور وہ شہزادوں کی زندگی گزارتے تھے لیکن جب سلطنتوں کو زوال آتا ہے جب بادشاہتوں کو زوال آتا ہے جب ریاستوں کو زوال آتا ہے تو صرف حکومت ہی کمزور نہیں ہوتی وہاں کا فن بھی کمزور ہو جاتا ہے وہاں کا ادب بھی کمزور ہو جاتا ہے شعر و شاعری بھی نیچے چلی جاتی ہے فن صفہ سالاری بھی نیچے چلا جاتا ہے کسے یاد ہوگا کہ دربار کا مشہور مغنی زریاب جب رباب بجا کر گاتا تھا تو وقت ٹھہر جایا کرتا تھا علامہ اقبال کرتبہ آئے
اندلس کو دیکھا تو انہوں نے یہ کہا تھا اے حرم کرتبہ عشق سے تیرا وجود عشق سراپا دوام جس میں نہیں رفت بوت تھینک یو زبان میں مسجد کو لا مسکویٹا کہتے ہیں ایک زمانے میں یہاں یہ مہم بھی چلی کہ مسجد کا نام تبدیل کر دیا جائے اور اس کی جگہ صرف کیتھیڈرل کا نام رہنے دیا جائے لیکن پھر مقامی لوگوں نے اور بعض اسپینش مسلمانوں نے اس کی شدید مزاحمت کی اور کہا کہ نہیں مسجد کی وجہ سے ہی لا مسکویٹا کی وجہ سے ہی یہاں لوگ سیاح لوگ آتے ہیں اسے دیکھنے آتے ہیں اور اس لیے سیاحت ہو یا مذہب ہو دونوں کی وجہ سے اس کو برقرار رکھا گیا علامہ اقبال نے ایسے ہی نہیں کہا تھا کعبہ ارباب فن سطوت دین مبین تجھ سے حرم مرتبت اندلسیوں کی زمین مسجد کرتبہ کے ارد گرد دکانیں قطار اندر قطار واقع ہیں اور سب سے دلچسپ چیز جو یہاں دیکھنے میں آتی ہے کہ ایک طرف جہاں مسلم آثار اور اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام جو ہیں ان کے پلیٹیں اور ان کے مختلف کتبے ملتے ہیں ساتھ ساتھ ہی کراس یا کرائسٹ چرچ کے مختلف جو آثار ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ بیچے جاتے ہیں پھولوں والی گلی کہلاتی ہے اور یہ تنگ گلی اس لیے مشہور ہے کہ یہاں سے پیچھے کیتھیڈرل کا بہت بڑا مینار جو ہے وہ نظر آتا ہے اور لوگ یہاں خاص طور پر تصویر بنوانے کے لیے اور اس گلی کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں ضلع فلاسفر سائنسدان ابن رشد کے نام سے موسوم یہ مسجد جس میں 30 نمازی نماز پڑھ سکتے ہیں مسجد اندلسیہ کے حوالے سے مشہور ہے اس مسجد میں مراکشیوں کی خصوصی درخواست پر 3 مرتبہ اذان دینے کی اجازت ہے حضرت علامہ اقبال نے کہا تھا وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی جو دیکھیں ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا شاید اس کی وجہ یہی کرتبہ شہر ہوگا جو کسی زمانے میں لائبریریوں سے اور کسی زمانے میں کتابوں سے آباد ہوتا تھا ثقافت کا گہوارہ ہوتا تھا لیکن ایسا کیا ہوا کہ اب سب کچھ یہاں سے اجڑ گیا اب تاریخ کے کھنڈرات تو موجود ہیں لیکن شہر کی زندگی شہر کا علم و ادب اور شہر کی وہ ثقافت شاید یہاں سے چلی گئی تو زمین عمارتیں قلعے مسجدیں اور دریا بے زبان ہوتے ہیں مگر ان کی بھی ایک زبان ہوتی ہے ان کی بھی ایک تاریخ ہوتی ہے یہ دریا گواد الکبیر کہلاتا ہے اس کی بھی ایک تاریخ ہے کہ کبھی یہ خون میں نہایا گیا تھا کبھی یہاں اقتدار کے لیے بھی جنگیں لڑی گئیں اور کبھی مذہب کے لیے بھی جنگیں لڑی گئیں اور جب مسلمانوں کو یہاں شکست ہوئی تو تاریخ یہ بتاتی ہے کہ یہ دریا لاشوں سے اٹ گیا تھا اور اس کا رنگ لہو رنگ ہو گیا سے صرف 6 کلومیٹر دور مدینہ تو زہرا
شہر کے آثار موجود ہیں۔ مدینہ تو زہرا کا لغوی مطلب تو ہے چمکنے والا شہر، لیکن کہا جاتا ہے کہ یہ شاید اس وقت کے سلطان نے اپنی پسندیدہ بیوی کی یاد میں اور اس کے لیے بنایا تھا۔ مسلمان خلفاء اور امیروں کی یہ روایت تھی کہ جو بہت عظیم ہوتا تھا وہ ایک نئے شہر کی بنیاد رکھتا تھا، ایک نئے دارالخلافہ کی بنیاد رکھتا تھا۔ مدینہ تو زہرا بھی اسی سلسلے کی کڑی تھی، کیونکہ فاطمی خلفاء کے مقابلے میں اموی خلفاء بھی چاہتے تھے کہ ایک نیا شہر بنے، اور مدینہ تو زہرا جو تھا میلوں تک پھیلا ہوا تھا، چاروں طرف چار دیواری تھی، یہیں پر سیکرٹیریٹ تھا، یہیں پر محل تھا، یہیں پر سیکٹری بیٹھتے تھے، یہیں فوجیں رہتی تھیں۔ لیکن پھر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ امتداد زمانہ نے اس کو بالکل تباہ کر دیا اور اب یہ کھنڈرات میں تبدیل ہے۔ اگر اس کی تاریخ پڑھیں تو پتہ چلتا ہے کہ اس کو 10,000 مزدوروں نے بیک وقت کئی سالوں تک تعمیر کیا، تب جا کر یہ محل بنا تھا، لیکن اب دیکھیں تو رونا آتا ہے، کیونکہ اب صرف دیواریں ہیں یا محرابیں ہیں یا پھر تاریخ کے آنسو۔ شہر کے باسی عباس ابن فرناس کی یاد میں تعمیر کیے جانے والا یہ پل آج بھی لوگوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ عباس ابن فرناس نویں صدی کے عظیم ریاضی دان، موسیقار اور ساتھ ہی ساتھ ماہر فلکیات بھی تھے۔ انہیں شوق پیدا ہوا کہ یہ دیکھیں کہ پرندے کس طرح اڑتے ہیں۔ مہینوں وہ پرندوں کی پرواز کا جائزہ لیتے رہے اور بالآخر ایرو ڈائنمکس کے بانی بنے، اور انہوں نے پہلی پرواز جو تھی اس کا مظاہرہ کیا۔ کہتے ہیں گرتے ہیں شاہ سوار ہی میدان جنگ میں، مقررہ دن چھلانگ لگانے کے بعد ابن فرناس ہوا میں کچھ روایات کے مطابق 10 سیکنڈ تک پرواز کرتا رہا، مگر لینڈنگ کے دوران زمین سے بری طرح ٹکرایا، اس کی کمر اور چند دوسری ہڈیاں ٹوٹ گئیں اور بہت عرصے تک وہ صاحب فراش رہا۔ اور یہ جو پل ہے یہ بالکل اسی پہلی پرواز کے نمونے پر بنایا گیا ہے کہ کس طرح پہلی پرواز اڑی ہوگی۔ اصلی جہاز تو کئی صدیوں بعد بنا، لیکن پہلی پرواز، جہاز کی پہلی پرواز جو کہ ظاہر ہے ایک خام جہاز تھا، وہ ابن فرناس نے شروع کی جو قرطبہ کا رہنے والا۔ علامہ محمد اقبال 1931 میں قرطبہ آئے اور مدینہ تو زہرا بھی گئے۔ ان کے اسی دورے کی یاد میں پوئٹ محمد اقبال کے نام سے یہ اسٹریٹ موسوم کی گئی ہے جو کہ قرطبہ شہر کے عین وسط میں واقع ہے۔ دو ملکوں کے دو مختلف شہروں کو جڑواں قرار دینے کی روایت بہت ہی اچھی ہے، اس سے تاریخی، ثقافتی اور سماجی رابطے بہتر ہوتے ہیں۔ جیسے کہ یہ جگہ پلاسا لاہور کے نام سے موسوم ہے، اور اسی طرح لاہور کا ایک چوک قرطبہ چوک کے نام سے موسوم ہے۔ یہ صرف نام ہی نہیں ہے، ظاہر ہے یہاں ہر آنے والا سیاح جب لاہور کا نام دیکھتا ہے تو اس کو فوراً یہ یاد آتا ہے کہ قرطبہ والے لوگوں کے لاہور سے کچھ نہ کچھ مراسم ہے، اور لاہور میں چلتے چلتے جب آپ قرطبہ چوک سے گزرتے ہیں تو آپ کو قرطبہ ضرور یاد آتا ہے۔ پورا یورپ گھوم آئے آپ کو نامانوس درخت ملیں گے، لیکن جو ہی آپ اسپین میں آتے ہیں
وہی سرو ہے، وہی بگن ولا ہے اور وہی کھجور کا درخت ہے۔ عبد الرحمن اول کا بویا ہوا کھجور کا پہلا درخت سرزمین اندلس میں، علامہ اقبال نے اس پر ایک پوری نظم لکھی جس میں وہ فرماتے ہیں، میری آنکھوں کا نور ہے تو، میرے دل کا سرور ہے تو۔ اپنی وادی سے دور ہوں میں، میرے لیے نخل طور ہے تو۔ اور مغرب میں پلنے پوسنے والے اس درخت کے بارے میں علامہ اقبال نے کہا، مغرب کی ہوا نے تجھ کو پالا، صحرائے عرب کی حور ہے تو۔ پردیس میں نا صبور ہوں میں، پردیس میں نا صبور ہے تو۔ آج کل کرتبہ میں پھول گلابوں کے کھلنے کا موسم ہے، اور سچ تو یہ ہے کہ یہاں کے موسم پاکستان سے ملتے جلتے ہیں، اور گرمی ہی گرمی پڑتی ہے۔ دو تین ماہ تھوڑی سی سردی آتی ہے، لیکن وہ بھی اتنی نہیں کہ دانت بجنے لگ پڑے۔ کہا جاتا ہے کہ جس دن یہاں بارش برستی ہے، لوگ کہتے ہیں پیسے برس رہے ہیں، کیونکہ اب زیتون کی فصل اچھی ہوگی، زیتون کا پھل زیادہ لگے گا، اور جب پھل زیادہ لگے گا تو اس میں سے تیل زیادہ نکلے گا، اور جب تیل زیادہ نکلے گا تو پیسے زیادہ آئیں گے۔ بارش کم کم برستی ہے، لیکن جب برستی ہے تو پیسے برستے ہیں۔ حیران ہن بات یہ ہے کہ 1300 سال گزرنے کے باوجود اب بھی بہت سے مسلم نام یہاں گردش میں ہیں۔ فاطمہ کا نام اب بھی بہت مقبول ہے، ایک شاہراہ کا نام ہی شاہراہ فاطمہ ہے، اور اکثر خواتین کے نام یا فاطمہ ملتے ہیں۔ اسی طرح ثریا کا نام بھی عام ہے۔ سارا تو خیر ساری عیسائی دنیا میں مشہور ہے، تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ 1300 سال گزرنے کے باوجود بھی کہیں نہ کہیں ہسپانیہ کے اندر وہ اس دور کی یاد زندہ ہے۔ جس طرح کہ پاکستان میں، ہندوستان میں سکندر اعظم کے جانے کے بعد بھی سکندر کا نام اب تک رکھا جاتا ہے۔ علامہ اقبال نے شاید اسی چیز کو مد نظر رکھ کر کہا تھا، بوئے یمن آج بھی اس کی ہواؤں میں، رنگے حجاز آج بھی اس کی نواؤں میں۔ اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین۔ سب کو علم ہے کہ زیتون کا ذکر قرآن پاک میں آیا ہے، اور ڈاکٹر ہوں یا حکماء سب یہ کہتے ہیں کہ زیتون صحت کے لیے مفید ہے۔ کرتبہ شہر کے چاروں طرف بلکہ سارے صوبہ اندلسیہ میں زیتون کے پودے اور باغات پائے جاتے ہیں، اور خوش قسمت ہیں اسپین کے لوگ کہ جن کو آلیو آئل، آلیوز، ورجن آئلز سب دستیاب ہیں۔ پاکستان ہو یا عرب کے مختلف ممالک، ہر جگہ آلیو یہاں ہی سے برآمد کیے جاتے ہیں۔ کئی شہروں کے سفر نامے تیار کیے ہیں، لیکن کرتبہ میں پتہ نہیں کیا کشش ہے، اندلسیہ میں کیا خاص بات ہے، ایسے لگتا ہے جیسے بہت اپنائیت ہے۔ مجھے ایسے لگا جیسے میں اپنے پاکستان میں ہی گھوم رہا ہوں، یا شاید اپنے ہی کسی دیش کا مسافر ہوں۔ حالانکہ کرتبہ کو دیکھتا ہوں تو مجھے یاد آتا ہے کہ قوموں کی تاریخ ہو یا شہروں کی تاریخ، یہ عروج و زوال کا شکار ہوتی رہتی ہے۔ یہی شہر کبھی دنیا کا سب سے پر رونق شہر ہوتا تھا، یہاں کی اس وقت آبادی 10.5 لاکھ تھی،
اور اگر آج سے کا حساب لگایا جائے تو یہ کروڑوں تک جا پہنچتی، مگر یہ آبادی بڑھنے کی بجائے کم ہوئی ہے. 1300 سال گزر گئے اور اب اس کی آبادی صرف 3.5 لاکھ ہے. لازمی بات ہے یہ زوال کا شکار ہوا ہے. کہتے ہیں کہ جب پورے یورپ میں کہیں اسٹریٹ لائٹ کا تصور تک نہ تھا تو مدینہ الزہرا میں پہلی بار اسٹریٹ لائٹس لگائی گئیں. گندے پانی کے نکاس کا زمین دوست منصوبے بنائے گئے تھے، لیکن ہر عروج کو زوال ہے اور زوال آنے والوں کو سوچنا چاہیے. اور میں تو علامہ اقبال کا ہم آواز ہوں، میں تجھ کو بتاؤں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و ثنا اول طاؤس و رباب آخر. اسپین میں مسلمانوں کی شکست کے بعد یہاں پر رومن کیتھولک عیسائیوں کو عروج حاصل رہا، حتیٰ کہ اسپین کے آئین تک میں یہ درج تھا کہ یہاں پر جو بھی حکومت ہوگی وہ رومن کیتھولک کے عیسائی مذہب پر عمل کرے گی، جس کی وجہ سے بعض اوقات مسلم ورثے کی حفاظت نہ کی جا سکی. 1974 کے بعد سے اب یہاں پر سیکولر نظام جاری ہے، جس کے بعد سے مسلم ورثہ، مسلم آرکیٹیکچر، مسلم عمارتیں، مسلم سڑکیں، مسلم شاہراہیں، مسلم پل، سب کو محفوظ کیا گیا ہے. جیسے ایک پل کا نام بنی امیہ پل ہے، اور ونیدہ ناصر کے نام سے بھی ایک گلی کا نام جو ہے، ایک سڑک کا نام موجود ہے. تو اب مسلم آثار کو چاہے وہ غرناطا کے ہوں، چاہے وہ کرتبہ کے ہوں، اور چاہے مدینہ الزہرا کے ہوں، سب کو محفوظ کیا جا رہا ہے. اور اسپین کی حکومت کو اور اس صوبے کو یہ احساس ہو رہا ہے خاص کر کہ یہاں سیاحوں کی آمد ان آثار کو دیکھنے کے لیے آتی ہے، اس لیے ہمیں انہیں زیادہ سے زیادہ محفوظ بنانا ہوگا. اس لیے اب ان کی آرائش بھی کی جا رہی ہے اور ان کی پرانی طرز پر تعمیر کی کوشش بھی کی جا رہی ہے.